अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन व दआ बिदअवतिहिम इला यौमिद्दीन। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दअवतद दाइ इज़ा दआनी फल्यस्तजीबू ली वल्युमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम हजरात और ख़वातीन, ये एक बात जहन में आई अभी मगरिब के वक्त कि हमारी जो हफ्तावारी क्लासेस हैं और इसी तरीक़े से रेगुलर क्लासेस हैं कि हम लोग यहाँ कुरान मजीद की तफसीर का भी सिलसिला हमारा अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। तो मगरिब में जहन में बात आई कि तफसीर कुरान मजीद के आज की हमारी क्लास में कि जो सिलसिलावार चल रहा था और जिसका हमारे साथी रिवीजन कर रहे थे, तो क्यों ना हम शब बारात से मुताल्लिक़ उसका हम फ़ायदा उठाएं, क्यों ना हम उससे। तो इस जहन में ये बात आते ही फिर मैंने अल्हम्दुलिल्लाह एक मैसेज बनाया और शेयर किया, और जिसका नतीजा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काफ़ी नए साथी जुड़े हैं। और मकसद क्या है? मकसद ये है कि आज हमारी तफसीर की क्लास में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम लोग दुआ करेंगे। तो मोहतरम हजरात, ये आपके खुलूस और ये आपकी मोहब्बतों का नतीजा है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको और मुझे मुख्तलिफ मकामात से अल्लाह ने जोड़ा है। देखिए, आज के शब बारात से मुताल्लिक़ मैं कुछ बातें अर्ज़ करूँगा, फिर इंशाअल्लाह उसके बाद दुआ होगी। सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे यहाँ एक फ़िक्र ये है कि भाई शब बारात कोई चीज़ ही नहीं है। तो इस सिलसिले में याद रखिए कि शब बारात कोई चीज़ नहीं है, नहीं, शब बारात एक चीज़ है, लेकिन उसको उसको जिस तरीक़े से आज हमारे यहाँ अंजाम दिया जा रहा है, तो उसके अंदर हमें ये बात पेश नज़र रखनी है कि ये शब बारात हमारी ज़िंदगी में अल्लाह से ताल्लुक़ को इज़ाफ़ा करने का ज़रिया है। और अभी मगरिब से पहले भी हमारे मुखलिस हैं, उनका फ़ोन आया कि वो बोल रहे थे कि भाई हमारे पास एक साहब बोल रहे हैं कि ये शब बारात कुछ नहीं है, ये कब्रिस्तान जाना कुछ नहीं है। तो मैं बोला भाई, आप बोलने वाले तो क्या कुछ नहीं बोल रहे हैं, ये भी नहीं है, वो भी नहीं है, फिर क्या है? खाना खाना है, फिर सो जाना है। तो पैदा इसीलिए हैं खाने के लिए, और खा इसलिए रहे हैं कि पैदा हुए हैं खाने के लिए। तो मेरे भाई, हम ना खाने के लिए पैदा हुए, ना खा इसलिए रहे हैं कि पैदा इसीलिए हुए हैं। तो याद रखिए कि हम ये बोले ये भी नहीं है, वो भी नहीं है, वो भी नहीं है, तो फिर आखिर है क्या, करना क्या है? इस सिलसिले में एक उसूल याद रखिए कि उसूल ये है
کہ انڈیویجول کوئی بھی آپ کام کریں اس کے لیے کوئی وقت، کوئی ٹائم، کوئی کنڈیشن نہیں ہے. میں ہوں، میں قرآن پڑھنا چاہ رہا ہوں، کوئی ریسٹرکشنز نہیں ہے. میں دعا کرنا چاہ رہا ہوں، کوئی پابندی نہیں ہے. میں جو ہے نیک کام کرنا چاہ رہا ہوں، اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے. اب اس کے اندر ہم نے جو ہے ایڈیشنل جو چیزیں ایڈ کی ہیں، یہ جو ہے ہمارے لیے دشوار چیز ہے. تو اس موقع پر میں ہمارے ساتھیوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، شب برات کے اندر اور شب برات کے اس موقع پر آپ دعا کریے. کوئی اختلاف نہیں ہے کہ دعا کرنے میں کوئی اختلاف ہے، اللہ سے مانگنے میں کوئی اختلاف ہے، قرآن پڑھنے میں کوئی اختلاف ہے، ذکر کرنے میں کوئی اختلاف ہے، درود شریف پڑھنے میں کوئی اختلاف ہے، اللہ تبارک و تعالی سے مانگنے میں کوئی اختلاف ہے. کوئی اختلاف نہیں ہے میرے بھائی. اور پھر اس سلسلے میں یعنی شب برات کے بارے میں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک وقت بنایا ہے، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تقریباً 19 حدیثیں ہیں، اور پھر ان 19 حدیثوں میں جو بات کہی گئی ہے وہ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنا ہے، اللہ سے مغفرت مانگنا ہے، اللہ سے رزق مانگنا ہے، اللہ سے عمر مانگنا ہے، اللہ سے گناہوں کی معافی چاہنا ہے. یہ تو ہماری زندگی کا مقصد ہے. اور اسی طریقے سے کہ آج کی رات جو ذہن میں میرے مغرب میں بات آئی کہ کتنی چیزیں شریک ہو گئی، کہ ایک تو شب برات کی رات ہے کہ رمضان سے 15 دن پہلے، اور شعبان کی 15ویں رات، 14ویں یعنی صبح. تو اس طریقے سے یہ ایک رات. اور دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جمعہ کی رات ہے، اور جمعہ کے بارے میں ہمارا اور آپ کا عقیدہ ہے، حدیث سے ثابت ہے کہ اس دن، جمعہ کے دن، ایک مومن کی دعا قبول ہوتی ہے مغرب کے وقت سے. اور پھر یہ جو ہے ایام 20 بولتے ہیں. ایام 20 کا مطلب کیا ہے؟ ہر مہینے کی 13، 14 اور 15. اللہ کے رسول یہ 3 دن روزہ رکھتے تھے، تو یہ جو ہے وہ ان دنوں میں سے ہیں. تو دیکھیے کتنی ساری چیزیں ہیں. اور پھر ہم مختلف جگہوں سے، ہمارے مرد حضرات تو ماشاءاللہ مسجد جاتے ہیں، وہ اللہ کے بندے جو ہے وہ بیان سن لیتے ہیں. تو میں نے بھی کل ہماری تفسیر کی کلاس میں عرض کیا تھا کہ ہماری یہ جو خواتین ہیں، ان کے لیے کہ ہمارا کچھ وقت اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑانے میں گزر جائے، اللہ سے مانگنے میں ہم کو موقع مل جائے، تو اس سے بڑی ہماری سعادت مندی کیا ہے؟ آج مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ امت مسلمہ کو ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ بول رہے ہیں بھائی یہ نہ کو کرو، یہ نہ کو کرو، وہ نہ کو کرو، یہ نہ کو کرو. اور پھر کہاں بول رہے ہیں؟ بالکل جو ہے نازک وقت جا کے بول رہے ہیں. یہ ابھی حیدرآباد کا واقعہ ہے کہ یہاں جو فصل آنسر ہے وہاں تدفین ہو رہی تھی. ایک مولانا صاحب بولے یہ کرنا حرام ہے، یہ بدعت ہے، یہ ہے، یہ ہے، وہ ہے. بیچارے وہ غم میں میت میں سے اتنا مارے بندے کے کپڑے پھڑ گئے. تو میں بولنا یہ چاہ رہا ہوں کہ میرے بھائی، امت کو ایجوکیٹ کریے. ہم امت کو ایجوکیٹ کرنے کے بجائے فتوے کی گن لے کے ہم بیٹھے ہوئے ہیں، بھئی یہ حرام ہے، یہ بدعت ہے، وہ یہ ہے. پھر سب ہے بھائی امت کے لیے پازیٹیو لے. ہم اور آپ کر کیا رہے ہیں؟ امت کو کب قرآن سے قریب لائیں گے؟
اور کب ہم جو ہے امت کے اندر پازیٹیولی جو ہے کوئی کام کرنے کی جو ہے رخ بنائیں گے؟ دیکھیے کہ امت کا جو شعور ہے، امت کی جو فکر ہے، پہلے زمانے میں جو کام تھا وہ ہمارے بڑوں نے کر لیا. اپنے زمانے کے جو ائمہ تھے، فقہا تھے، محدثین تھے، مفسرین تھے، تابعین تھے، صحابہ تھے، ان کے لیے ان کے زمانے کا کام تھا. آج ہمارے لیے وہ کام ہے کہ ہم اپنی قوم کو ایجوکیٹ کرنا ہے، ان کو جو ہے فکر دینا ہے، ان کو جو ہے سنبھالنا ہے، اور ہم جو ہے وہ کام نہیں کر رہے ہیں. اور ہم پھر جو ہے وہ اس وقت آ کے ہم بولتے ہیں بھائی یہ کر مت کرو، یہ ایسا کرو ایسا. ارے بھائی سال کی 11 اور 12 مہینے، ہفتے کے 7 دن، دن کے 24 گھنٹے میں کتنا وقت ہے جو ہم پازیٹیولی جا رہے ہیں؟ ہمارے پاس جو ہے وہ کام نہیں ہو پا رہا ہے. اور یاد رکھیے کہ ہمارے پاس لوگ بولتے ہیں ارے بھائی دعا کرنا ہے، بھائی دعا پڑھنا نہیں ہے. کیا بول رہے ہیں؟ دعا پڑھ رہے ہیں آپ، دعا نہیں کر رہے. بھائی آپ جو ہے اللہ آپ کو خوبصورت پیدا کرا نا بھائی، آپ کی ناک، آنکھ، کان، چہرہ، آپ کے پلک، آپ کی ہر چیز اچھا ہی بنائے نا. پھر کیوں جا رہے صاحب آپ بیوٹی پارلر؟ آپ کیوں جا رہے صاحب اپنے آپ کو تیار کرنے، جب اللہ اتنا چہرہ مہرا بنا دیا؟ بات یہ ہے کہ ہم دین کے معاملے میں تو شوشے چھوڑ رہے کہ دعا پڑھنا ہے، دعا کرنا ہے. ارے بھائی جب اللہ آپ کو خوبصورت ہی بنایا تو پھر اور اس کے اوپر پاؤڈر لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایک ایک چیز، ایک ایک اوپر اتنا ٹائم، اتنا دماغ، اتنا پیسہ، اتنی انرجی، اتنا کانسنٹریشن آپ پوچھئے مت. اور یہاں دین کے معاملے میں، قرآن کے معاملے میں ہم بولے ارے بھائی یہ تو جو ہے انہوں کو دعا پڑھ رہے، دعا کرنا ہے. تو کیا دعا کرنا ایک دم آ جائے گا؟ 100% آ جائے گا؟ ارے پڑھتے پڑھتے آئے گا، بولتے بولتے بولنا آئے گا، اللہ سے مانگتے مانگتے مانگنا آئے گا. تو یاد رکھیے یہ سب جو ہے ڈائیورٹ کرنے والی چیزیں، امت کو جو ہے ادھر ادھر لے جانے والی چیزیں. آپ بولیے بھائی آپ اپنی مرضی ہے، آپ کو اللہ نے صلاحیت دی ہے، آپ بیٹھیے ہم پڑھیں گے، آپ بیٹھیے ہم آپ سے کوئی چیز سیکھیں گے. اور رہی بات یہ کہ صاحب یہ ایسا کرنا تھا، وہ ویسا کرنا تھا، یہ آپ اپنی جگہ رکھیے. یقین جانیے آج امت میں کام کرنے کے لیے اتنا کام، اتنا کام، اتنا کام ہے کہ کے لیے ایک آدمی کے لیے وہ اس کا وقت اور اس کا ٹائم جو ہے ناکافی ہے. تو بہرحال اس موقع پر میں تمام ساتھیوں کے جڑنے کو اور اس حاضری کو اللہ سے قبولیت کی دعا کرتا ہوں. اور ہمارے جتنے نئے ساتھی ہیں ان کے لیے عرض یہ ہے کہ دیکھیے بھائی کہ دنیا اور یہ دنیا کی زندگی، دنیا کی لذتیں اپنی جگہ، مصروفیات اپنی جگہ، لیکن ہماری زندگی کا سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ کے کلام سے جڑے. اللہ کا کلام. اور میں آج کل حاجیوں کی کلاس میں بھی بول رہا ہوں کہ پہلے زمانے میں لاک ڈاؤن میں اور پھر یہ جو حالات آئے ہیں، یقین جانیے آپ حج کر کے آئیں گے لیکن حج باقی نہیں رہے گا. آپ نماز پڑھ کے آئیں گے لیکن نماز باقی نہیں رہے گی. آپ روزہ رکھ کے افطار کریں گے، آپ کا روزہ باقی نہیں رہے گا، آپ کا رمضان باقی نہیں رہے گا. صرف 2 چیزیں ہیں، اگر ہم نے وہ کیا تو ہمارا یہ سب کچھ باقی ہے. ہم ہندوستان میں، دنیا بھر میں مسلمان باقی ہیں. اگر ہم نے یہ نہیں کیا، لکھ لیجئے کہ آنے والا زمانہ، آنے والا وقت، آنے والی جنریشن دیکھے گی کہ ہم بلکھ جائیں گے ایمان، اسلام اور قرآن کے لیے. 2 چیزیں کیا ہیں؟ ایک ہے مسجد، دوسرا ہے قرآن. اگر ہم نے اپنے آپ کو مسجدوں سے نہیں جوڑا، آپ لاکھ ترقی کر لیجئے، آپ اس دنیا کے اندر
रहने का अपना जो है हक नहीं साबित कर सकते। मस्जिद से नहीं जुड़ेंगे, हमारी आबादी मस्जिद से है। हम मस्जिद को छोड़ दें और हम ये समझ लें कि भाई हम बहुत पॉश एरिया में रह रहे हैं, हम बहुत मॉडर्न और बहुत एक्सपेंसिव और गेटेड कम्युनिटी में रह रहे हैं, आपकी हिफाजत की कोई गारंटी नहीं। मस्जिद से आप जुड़े हैं, आप बाकी हैं, आपका ईमान बाकी है, आपकी नस्लें बाकी हैं, आपकी मुस्तकबिल बाकी है। और दूसरी चीज है कुरान। अगर हमने कुरान से जुड़ा है, अगर हम कुरान को जोड़े हैं, कुरान से हमने अपना राबता रखा है, यकीन जानिए कि ये कुरान हमको बाकी रखने वाला है, ये कुरान हमारी गारंटी देने वाला है। मेरे भाई जरा गौर करो कि अल्लाह ने कुरान में वादा किया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून। बेशक हमने कुरान को नाजिल किया और हम उसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो 1500 साल के बाद अरबी लैंग्वेज बाकी है, 1500 साल के बाद उसकी स्क्रिप्ट बाकी है, 1500 साल के बाद उसके पढ़ने वाले बाकी हैं। तो वो इंसान जो कुरान को अपना बना लिया वो बाकी नहीं रहेगा। अरे भाई, कुरान वालों की अहले कुरान, अल्लाह ने हदीस में, अल्लाह के रसूल ने हमको फरमाया, अभी थोड़े दिन, 1 महीने पहले की बात है, कि एक साहब मुझे किताब दिए कि बोले मुफ्ती साहब ये 120 साल पहले की उर्दू की किताब है, और चूंकि आप हज की क्लासेस लेते हैं तो ये साहब 120 साल पहले हज करे थे, ये जो है उनकी किताब है, देखिए। मैं देखा, अरे भाई माशाल्लाह क्या बात है कि 120 साल पहले हज कैसा हुआ वो लिखिए, कि 5 रुपए में पूरा हज हो गया, कि वहां से जो गए थे कि इतने महीने लगे, एक एक चीज इन्होंने लिखे, एक एक 3 पाई इतने लगे थे, 4 पाई इतने लगे, एक एक चीज। लेकिन अजीब बात मुझे वहां एक मालूम हुई कि वही किताब जो है तेलुगु में है, और वहां पे जो है ये हमारे आंध्रा के कुछ नौजवान भी बैठे हुए थे। तो वो बोले, वो साहब उनको किताब दिए, बोले भाई जरा ये पढ़ो। तो जबकि बोले वो तेलुगु के पंडित हैं, वो बंदा तेलुगु की किताब लिया आया था, लेके कर रहा। तो बोले अरे भाई, आप जब तेलुगु के पंडित हैं तो फिर ये तेलुगु में पढ़ क्यों नहीं रहे? उन्होंने बोले तुमसे नहीं पढ़ा जाता, कोई और है तो बोलो। उन्होंने बोला भाई मैं विजयवाड़ा का हूँ, मेरी तेलुगु बेहतरीन है, आप दीजिए मैं पढ़ता हूँ। अब वो बंदा भी लिया तो हजरत को क्या की पढ़ रहा, वो शाह साहब ये वो क्या की पढ़ रहा। मैं बोला भाई ये है क्या, ये क्या लतीफा हो रहा? तो वो साहब बोले भाई ये 120 साल 100 साल पहले की तेलुगु है, ये आज का तेलुगु का पंडित भी नहीं पढ़ सकता, कि तेलुगु इतनी चेंज हो गई। मैं बोला अबा, यही सेम चीज इंग्लिश में है, कि 100 साल पहले का जो शेक्सपियर है, थाई थो दो दो ये वो जो त्रो पढ़ते ना आप, वो इंग्लिश आज का हमारा नौजवान नहीं समझता। लेकिन कुरान 1500 साल हो गए, वही कुरान पूरी दुनिया में समझा जा रहा है, पूरी दुनिया के अंदर उसका माना और मतलब है। तो मेरे भाइयों, जो हमारे नए साथी जुड़े हैं, मैं उनसे दिली मेरी गुजारिश है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप मेरे से जुड़िए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप मेरे, हम लोग तफसीर की क्लास कर रहे हैं आप मेरे साथ, मेरा सिर्फ पैगाम ये है कि कुरान को अपनी जिंदगी में शामिल करिए, कुरान मजीद को अपनी जिंदगी में लाइए। कैसे? पढ़ने के एतबार से नहीं, समझने के एतबार से। कि डेली मिनिमम 1 आयत, मिनिमम 2 आयत, मिनिमम 3, जिंदगी का टारगेट बनाइए। कि भाई हम सुबह उठ के ब्रश करते हैं, कि हमारे ब्रश करने से हमारा मुंह साफ होता है, हम फ्रेश होते हैं तो हमारी फिजिकल, हमको जो है एक ताजगी मिलती है। यकीन जानिए कुरान की 1 आयत, कुरान की 2 आयत हमारे लिए रिवोल्यूशनरी है, हमारी रूह की ग़िज़ा है। हमारे अल्लाह ने जो रूह रखी है उसकी ग़िज़ा, आज हम उसको वो ग़िज़ा नहीं दे रहे। तो उसकी वजह से क्या हो रहा, इधर उधर आए मैं शाए हर चीज़ अट्रैक्ट कर रही, कुरान अट्रैक्ट नहीं कर रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है हम पर
कि 2021 में ऑनलाइन तफसीर का एक सिलसिला शुरू हुआ और 2024 में वो मुकम्मल हो गया, और अभी ये दूसरा दौर शुरू हुआ जिसके अंदर हम लोग हदीस भी पढ़ेंगे और सीरत तय्यबा भी मुकम्मल करेंगे। तो इस मौके पर मैं अपने तमाम साथियों से कि एक पैगाम मेरा जहाँ तक पहुँच रहा है कि न सिर्फ आप अपने घर में मामूल बनाइए कि कुरान मजीद अल्लाह के कलाम को हम समझें, अल्लाह के कलाम की आवाज़ हमारे कानों में पड़े तो उसका तर्जमा भी हमारे सामने आए। इस मौके पर मैं दो बातें अर्ज करना चाहता हूँ कि देखिए, मुझे इख्तिलाफात से कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं हमेशा पॉजिटिवली काम करने वाला बंदा रहा। जहाँ लोगों ने इख्तिलाफ किए वो कहा, मैं कहा भाई अल्लाह हाफिज, आप अपना काम करिए, मुझे टाइम बर्बाद नहीं करना है। मुझे कोई बंदा, एक बंदा भी आ गया, वो बोल रहा है मुफ्ती साहब सूरह फातिहा सिखा दो, चलो भाई बैठो सूरह फातिहा सीख लो, चलो भाई दुआ कुनूत सीख लो, चलो भाई कुरान सीख लो, चलो भाई अरबी सीख लो। अभी देख लीजिए, कई मेरे साथी यहाँ जुड़े हैं। दुबई से डॉक्टर एजाज साहब हैं, ऑर्थोपेडिक, और कनाडा और अमेरिका से हैं, माशाल्लाह ये डॉक्टर्स हैं। आप पूछिए हम लोग कितने, आधा घंटा पढ़ते हैं, लेकिन क्यों? क्यों? इसलिए कि हम पॉजिटिवली काम करें। कि अगर हमने ये कहा कि भाई यहाँ सुराख है, यहाँ गड़ा है, यहाँ पे ये है, हम सब बोल रहे, अरे भाई एक बंदा जाके वो ला के वहां रख दिया तो खत्म हो गया ना। हम वो काम नहीं कर रहे। तो मैं इस मौके पे दो बातें अर्ज करूंगा, फिर दुआ करेंगे। पहली बात तो ये है कि देखिए, दुआ मोमिन का हथियार है, मेरा और आपका हथियार है, वेपन ऑफ द बिलीवर है। एक हथियार हमारा क्या है? दुआ है। तो ये दुआ हमारे लिए बहुत बड़ी चीज है। तो ये दुआ तकदीर को बदलने वाली है। ये दुआ इबादत है, ये दुआ इबादत की रूह है। और याद रखिए कि बेहतरीन दुआएं कुरान की दुआएं, बेहतरीन दुआएं अल्लाह के रसूल की दुआएं, फिर उसके बाद हम अपनी दुआएं हैं। तो इसलिए हम और आप कोशिश करें। और बंदे ने ये एक काम किया है, ये आपकी स्क्रीन पर ये चीज नजर आ रही है। हमारे कोई साथी हैं तो बताएं, नजर आ रही है ना? जी मुफ्ती साहब। हाँ, कि ये दुआए रोजेदार है, कि ये दुआए रोजेदार अल्हम्दुलिल्लाह बंदे ने बनाई। और फिर ये कुरान और हदीस की अरबी दुआओं का खुलासा है। अभी जैसे मैंने कहा कि दुआएं तो बेशुमार भाई, कोई भी ये है वो है नहीं, सबसे दिल को करने वाली दुआ कुरान की है, अल्लाह जो दुआ बताए। दूसरी दुआ है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो ये बंदे ने ये दुआए रोजेदार बनाया, और ये माशाल्लाह पॉइंट वाइज है कि इसके अंदर आप पढ़ेंगे तो ऐसा लगेगा कि हमारा दिल हमने, क्यों? इसलिए कि बात अल्लाह की है, बात अल्लाह के रसूल की है। मैं लाख कोशिश कर लूं, वो मैं नहीं बोल सकता कि जो अल्लाह बोलना चाह रहे हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये दुआए रोजेदार है। और अल्लाह का एहसान ये है कि यकीन जानिए कि मुझे खुशी है इस बात की कि जब ये दुआए रोजेदार अल्हम्दुलिल्लाह छपी है तो मेरी वालिदा मोहतरमा, अल्लाह मेरी वालिदा की उम्र दराज फरमाए, कि मेरी वालिदा का रमज़ान में हर असर के बाद, अभी अभी उनका, वो मुझे बोलती हैं रमज़ान से 10-15 दिन पहले कि बेटे वो दुआए रोजेदार कहाँ हैं, वो 2-3 कापियाँ रख दो। असर पढ़ के ये दुआ मुस्तकिल मगरिब तक पढ़ती है। तो इससे बढ़कर मेरे लिए और सआदत की बात क्या होगी। और फिर दूसरी चीज़ ये है कि मुझे कई साथियों ने फ़ोन करके बताया कि मुफ्ती साहब, असर के बाद हमारे यहाँ बड़ा खूबसूरत दस्तरखान बिछता है, जिसके अंदर मुर्ग मुसल्लम होता है, तरह तरह की चीज़ें होती हैं। लेकिन जब से आपकी ये दुआए रोजेदार हमको मिली है, अब जो है वो
वहाँ हमारे दस्तरखान पर ये भी होती है कि हर बंदा लेके उसको। तो बात ये है कि मैंने वही कहा ना कि भाई ये बातों में मत जाइए। लोग बोलते हैं आप दुआ पढ़ रहे भाई, आप दुआ करना है। भाई आप रोजाना ये रोजाना जो यहाँ की हरीस, वहाँ की हलीम, वहाँ का चिकना, वहाँ का ये, वहाँ का पराठा, और वहाँ की ये है, ये सब क्या है, ये मुंह के चटखारे हैं ना। खाओ ना भाई, खाना दाल खाना। नहीं मुफ्ती साहब, आपको नहीं मालूम भाई पिस्ता हाउस की हलीम कैसी है, शागौस की हलीम कैसी है, आपको नहीं मालूम। आपको मटन का नहीं मालूम, आपको जो है फला की हरीस का मजा नहीं मालूम। जबान के ये चटखारे तो मालूम है, और ये हमारा दिल से जबान से निकल जाए, बोलते बोलते बोलना आता है। और हजरात गिरामी, ये दुआए रोजेदार अल्हम्दुलिल्लाह, इसको मैंने ऐसे पेपर पर प्रिंट कराया है कि जो 1 महीने तक आप इफ्तार के वक्त, क्योंकि हमारे यहाँ पानी वगैरह होता है, इफ्तारी होती है, फ्रूट वगैरह, तो वो लगेगा भी तो वो खराब नहीं होगा। तो इसकी प्रिंटिंग कॉस्ट जो है वो 5 रुपये है। तो सिर्फ 5 रुपये। तो ये मेरा मकसद ये है कि इससे पैसे कमाना नहीं है, इसका मकसद ये है कि मैं घर घर तक ये दुआए रोजेदार पहुंचाऊं। तो और ये दुआए रोजेदार पीडीएफ में है, मैं इंशाल्लाह शेयर करूंगा, आप भी शेयर करिए। और साथ में जो है हम जो है दूसरों तक इसको पहुंचाएंगे। यहाँ मैंने लिखा है अपने लिए, अपने मरहूमीन के सवाब जारिया के लिए हर रोजेदार तक पहुंचाने के ख्वाहिशमंद राब्ता करें। एक चीज ये है कि पहली तो ये कि मैं दुआ करूं, हम दुआ करने वाले बन जाएं। दूसरी चीज, देखिए कुरान मजीद पढ़कर, कि हम ये कहते हैं ना कि अभी मैंने आपसे अर्ज किया कि आज जुमा की रात है, और फिर 13, 14, 15 में से अय्याम 20 की रात है, शबे बारात है। कितनी बातें हो गई? 3 बातें हो गई। चौथी चीज आप ऐड करिए कि हमारी दुआओं के कबूल कराने का एक नुस्खा कुरान मजीद पढ़ना है। आप और मैं चाहते हैं कि भाई मेरी दुआ कबूल हो जाए। आप कुछ मत करिए, आप अपने घर में कुरान लीजिए, वजू करिए, बैठ जाइए, एक रुकू पढ़िए, दुआ करिए। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के कलाम के बाद दुआ कबूल होती, नमाज के बाद दुआ कबूल होती, काबतुल्लाह को देखने के बाद दुआ कबूल होती, वालिदैन को देखने के बाद दुआ कबूल होती, तवाफ के दरमियान दुआ कबूल होती, नमाज के बाद दुआ कबूल होती, सदक़े के बाद दुआ कबूल होती, बीमारी की हालत में दुआ कबूल होती। तो मेरे भाई, जब मौला हमको तरीका बता दिया, तो हम लड़ने झगड़ने बहस मुबाहसे में क्यों अपनी एनर्जी वेस्ट करें? उनसे बोलिए भाई जो आपको करना है आप करिए, हम तो पॉजिटिवली जाएंगे। तो मैं आज के इस दुआई इज्तिमा में कुरान मजीद की तिलावत कर रहा हूँ, और वहाँ से कि एक तो सूरह फातिहा है जिसको सूरत दुआ कहा गया, इसका नाम एक क्या है, सूरत दुआ है, दुआ वाली सूरा। और फिर उसके बाद सूरह बकरा में से 3 जगह से पढ़ूंगा। सूरह बकरा की इफ्तिताई 5 आयतें, फिर आयतल कुर्सी वाली आयत, फिर सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें। क्यों? इसलिए कि ये आयतों के बारे में हदीस में है कि वो आयतें हैं कि जो किसी पागल के ऊपर भी कोई पढ़ दिया पूरे यकीन के साथ, तो वो पागल सेहतमंद हो जाए। तो मेरे भाई और बहनी, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मेरे जज्बे को कबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे जो साथ हैं, अल्लाह तबारक व ताला उनको कबूल फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق اللہ العظیم. جی محترم حضرات، میں نے آج کی اس مبارک موقع پر ایک کوشش یہ کی ہے کہ بندہ تو انشاءاللہ دعا کرے گا ہی کہ ہمارے ساتھیوں کو بھی دعا کرنا آ جائے تاکہ ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو جائے. تو ابھی ہمارے ساتھیوں میں سے ایک دو ساتھی انشاءاللہ مختصر دعا کریں گے، پھر انشاءاللہ بندہ بھی دعا کرے گا. تو میں محترمہ شاہین صاحبہ نظام آباد اور محترمہ تسلیم کوثر صاحبہ کہ دونوں موجود ہیں تو ذرا بتا دیں. میری آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی شروع فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وذلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم نقي قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بعد بيني وبين خطيئتي كما بعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اجعلني صبورا واجعلني شكورا واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. اللهم حفظني بالإسلام قائما وحفظني بالإسلام قاعدا وحفظني بالإسلام راقدا ولا تشمت بي عدوا حاسدا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم اكفني بحلالك من حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اے اللہ، آپ غفور و رحیم ہیں، آپ رحمان و رحیم ہیں۔ اے اللہ، آپ سب سے زیادہ مہربان ہیں۔ ہم سب تیرے بے حد کمزور، ناتواں اور محتاج بندے ہیں۔ اے اللہ، تو سب سے زیادہ معاف کرنے والا ہے اور معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، پس ہمیں معاف فرما۔ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی یا کریم۔ اے اللہ، یہ شب برات کی مبارک رات ہے، وہ رات جس میں تو نے اپنے مخلوق کی مغفرت فرماتا ہے، وہ رات جس میں تو اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اے اللہ، ہم تیری رحمت کے محتاج ہیں، ہمیں اس رات کی برکتوں سے محروم نہ کرنا۔ ہمارے تمام گناہ بخش دے، چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے، جان بوجھ کر کیے ہوں یا لا علمی میں۔ اے اللہ، ہمیں 5 وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ہمیں سستی، غفلت اور شیطان کے وسوسوں سے بچا۔ اے اللہ، ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں قیامت کے دن ان لوگوں میں شامل کرنا جن کے چہرے روشن ہوں گے، جو اپنے سجدوں کی برکت سے کامیاب ہوں گے۔ اللہم اجعلنا من المقیمین للصلاة ومن خاشعین فیہا ومن المقبولین۔ یا اللہ، ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، ہمیں دنیا کے دھوکے سے بچا، ہمیں دین پر مضبوطی سے چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ اے اللہ، اس راستے پر چلا جس پر تیرے نیک بندے چلے ہیں، ہمیں گمراہی سے محفوظ فرما۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اے اللہ، تیرے حبیب، تیرے محبوب، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، ہمیں ان کی سنتوں پر چلنے والا بنا دے، ان کی سیرت سے سیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں قیامت کے دن، اے اللہ ہمیں قیامت کے دن ان کی شفاعت نصیب فرما۔ اے اللہ، قیامت کے دن بہت سخت ہوگا، وہ دن جب سب خوف زدہ ہوں گے، جب کوئی کسی کا مددگار نہ ہوگا۔
جب ہر شخص اپنی نجات کی فکر میں ہوگا اے اللہ، اس دن ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما، ہمیں شرمندگی سے بچا، ہمیں کامیابی نصیب فرما۔ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا وادخلنا الجنت مع الابرار۔ اے اللہ ہمیں صبر عطا فرما، ہماری مصیبتوں میں استقامت دے، ہمیں تیرے فیصلوں پر راضی رہنے والا بنا۔ اے اللہ ہمیں بے صبری، ناشکری اور شکایتوں سے محفوظ رکھ۔ اللہم اجعلنا من الصابرین والشاکرین واجعلنا من الفائزین۔ اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ان کے درجات بلند فرما، ہمیں ان کا فرما بردار بنا۔ اے اللہ ہمیں نیک اولاد بنا جو ان کے حق میں صدقہ جاریہ بنے۔ اے اللہ ہماری زندگی کو برکتوں سے بھر دے، ہمارے رزق میں اضافہ فرما، ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، ہمیں ہر آزمائش میں کامیاب فرما۔ اے اللہ ہم سب تجھ سے تیری رضا، تیری رحمت، تیری مغفرت اور جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں۔ ہمیں دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما اور ہمیں ہر شر سے محفوظ فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں لیکن تیری رحمت اس سے بھی زیادہ وسیع ہے۔ اے اللہ ہمیں معاف فرما، ہمیں پاک صاف کر دے، ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے اور ہمیں ہمیشہ اپنی محبت اور قربت عطا فرما۔ اللہم انی نسألک الجنت ونعوذ بک من النار۔ اے اللہ یہ دعا قبول فرما، ہماری سسکیاں، ہماری آہیں، ہمارے آنسو یہ سب تیرے سامنے ہیں۔ اے اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب بنا، ہمیں اپنے قریب کر، ہماری ہر پریشانی اے اللہ ہمیں ہر پریشانی سے بچا لے۔ اے اللہ ہماری دعاؤں کو آپ اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائیے۔ ربنا تقبل دعائنا وجعلنا من المقربین۔ آمین ثم آمین السلام آمین علیکم۔ آمین آمین۔ جی شاہین صاحبہ نظام آباد۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام، جی فرمائیں۔ الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ رب العالمین، ربی غفری ورحمہ وانتا خیر الراحمین، آمین یا رحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ اللہم انت السلام و منک السلام، تبارکتا یا ذل جلال والاکرام۔ آمین اللہم انت السلام و منک السلام، تبارکتا یا ذل جلال والاکرام۔ آمین اللہم انی اسألک الجنت و اعوذ بک من النار۔ اللہم انی اسألک الجنت و اعوذ بک من النار۔ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریاتنا امۃ مسلمۃ لک وآرینا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا آمین هب لنا من ازواجنا ذراتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے رب ذوالجلال والاکرام، یا ربی ذوالجلال والاکرام، قولا من رب الرحیم، قولا من رب الرحیم، سلام علی نوح فی العالمین۔ یا اے عدل و انصاف قائم کرنے والے، اے رحم فرمانے والے، اے اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تو حاضر ناظر جاننے والا ہے۔ اے اللہ ہم سب کی مدد فرما، اے اللہ آمین ہم سب کے دعاؤں کو قبول فرما۔ اے جی اللہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں یہ، اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمانے والے، اے اللہ آمین ہم آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں، اے اللہ اپنی رحمتوں سے تو نواز دے۔ اے آمین اللہ ہمارے دلوں کو منافقت سے، ہمارے عمل کو دکھاوے سے، ہماری زبان کو جھوٹ سے، ہماری آنکھوں کو خیانت سے دور کر، پاک کر دے۔ اے اللہ عافیت دے، اے اللہ ہم سب کو صحت دے، اے اللہ ہمارے والدین ہم سب کو صحت عطا فرما۔ اے آمین اللہ جتنی بھی مرحومین ہیں دواخانوں میں ان سب کو شفائے کلی نصیب فرما۔
اے اللہ ہم سب کے گھروں میں جو بھی پریشانیاں آفتہ مصیبتیں ہیں اللہ سب کو دور کر۔ اے اللہ ہم سب کے بہنوں بھائیوں میں جوڑ پیدا فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار بندے ہیں، تیرے آزمائشوں کے قابل بھی نہیں ہیں اللہ، لیکن جیسے بھی ہیں تیرے بندے ہیں اللہ، ہم سب کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمارے اولادوں کو نیک صالح بنا، ماں باپ کے فرما بردار بنا۔ اے اللہ تجھی سے مانگتے ہیں، اے اللہ ہر وہ نعمت عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو عزت و وقار، راحت اور سکون، رحمت و تندرستی سے رکھ، ترقی اور خوشحالی اور دنیا اور آخرت میں ہماری مدد فرما۔ اے اللہ ہم سب کو کسی بھی حالات میں، مشکلوں میں، پریشانیوں میں، خوشیوں میں، راحتوں میں کبھی بھی اکیلا مت چھوڑ۔ اے اللہ ہمیشہ اپنی رحمت کے سائے میں رکھنا، ہمیشہ اپنی محبت کی نگاہ سے دیکھنا۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم سب کو اپنا بنا دے۔ اے اللہ ہم آپ کو پسند آ جائے ایسا عمل کرنے والے بنا۔ اے اللہ ہمارے سب خاندان کے افراد جو بھی پریشان ہیں، جو بیمار ہے، ہم سب کو صحت عطا فرما۔ اے اللہ ہماری والدہ کو زندگی آسان کر۔ اے اللہ ان کو جب تک ہے اللہ صحت کے ساتھ رکھ۔ اے اللہ ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ہم سب کے جتنے بھی سب کے گھر والوں کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ اے اللہ ان لوگوں کی مغفرت ہوگی تو درجے بلند فرما۔ اے اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے طفیل سے اللہ ہم سب کے گھرانوں میں پریشانیوں کو ختم فرما۔ اے اللہ ایک ایسا دور چل رہا ہے اللہ مفتی صاحب کو صحت عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے ماموں کو سب کو صحت عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کے بہنوں بھائیوں میں جوڑ پیدا فرما۔ اے اللہ یہ معاملہ غلط ہے اللہ، سب کے ساتھ رحم و ہمدردی سے رہنے والے بنا۔ اے اللہ دنیا فانی ہے اللہ، سمجھنے والے بنا۔ اے اللہ ہم سب کو 5 وقت قضا کے ساتھ والی خشوعت والی نماز پڑھنے والے بنا۔ اے اللہ ہم سب کو ہمت دے، طاقت دے، قوت دے، صحت دے۔ اے اللہ ہمارے بھائی کو صحت دے، غلام حفیظ الدین کو صحت عطا فرما۔ اے اللہ ان کے گھر میں جو بھی پریشانیاں ہیں، بچی ہے اللہ بچی کو صحت و کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے اللہ جتنے بھی نوجوان بچیاں ہیں اللہ ان کو سب کو نیک اور اچھے لڑکے انتخاب فرما۔ اے اللہ آج کی دعا پہ مہر لگا دے اللہ، تو آج کی دعا پہ اللہ جوڑے گھوڑے کی لعنت کو دور فرما۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم سب کی دعائیں سنتا ہے اللہ تو۔ اے اللہ ہم سب کو دعائیں مانگنے والے بنا۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ مفتی صاحب جو بھی یہ خیر کا معاملہ کر رہے ہیں قرآن شریف کا، اللہ بہت خوش ہے سب۔ اے اللہ ہم سب کے دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے اللہ جزاک اللہ۔ اے اللہ مفتی صاحب کو صحت دے، اے اللہ تندرستی دے، ان کے بچوں کو صحت دے۔ اے اللہ ہم سب کے گھروں میں ہر پریشانی ہر مشکل کو دور فرما دے۔ اے اللہ جو بھی دعا ہے اللہ آپ کو حاضر ناظر جان کر رہے ہیں اللہ، آپ ہماری دعا کو قبول فرما لیجئے۔ اے اللہ جو بھی دعا کر رہے ہیں اللہ تو سننے والا ہے۔ اے رب العالمین ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے۔ جو بھی کوتاہیاں ہوئے اس میں اللہ ہم سب کو معاف فرما، دعا کو قبول فرما۔ آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہم صلی اللہ وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام۔ آمین ثم آمین۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی بندے کی یہی خواہش ہے کہ ہمارے ساتھیوں کی بھی جو ہے دعا ہو جائے، ایک ایک بندہ جو ہے اللہ سے گڑ گڑائے کہ اللہ کی بارگاہ میں ہم
यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके स्क्रीन पे एक दुआ लिख रहा हूँ और फिर बंदा उसके बाद दुआ करेगा। एक सहाबी हैं, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, आप मुख्तलिफ दुआएं मांगते हैं और जब भी मैं आपके पीछे पढ़ता हूँ आप एक हमेशा एक नई दुआ आप पढ़ते हैं और मैं इतना काबिल नहीं हूँ, मैं इतना जो है ज़हीन नहीं हूँ कि मैं इतनी सारी दुआओं को मैं याद रखूं। तो देखिए सहाबा जो है कैसे ऑब्जर्व कर रहे हैं कि एक सहाबी कह रहे हैं, या रसूल अल्लाह आप दुआ फरमा रहे हैं, ये दुआ है, ये दुआ है, ये दुआ है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बड़े मिजाज शनास थे। तो अल्लाह के नबी अलैहि सलात वसलाम ने क्या फरमाया, अरे अल्लाह के बंदे, ये इतनी दुआएं सारी याद नहीं रख सकता, तो ये एक दुआ पढ़ ले। क्या है वो दुआ? तो मैं उसी वक्त जब हमारे साथी जो है स्पेशल दुआ बोल के जब भेजा था, तो मेरे जहन में यही दुआ थी कि मैं आज हमारे साथियों को हदीस की ये दुआ कि अल्लाहुम्मा, कि यहाँ मैं लिख रहा हूँ। मैं क्यों लिख रहा हूँ? इसलिए कि ये आपको और हमको मालूम हो कि अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, अस्अलुका, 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 बेशक मैं आपसे मांगता हूँ, मिन से, खैरी, भलाई। अल्लाह के रसूल उन सहाबी को क्या सिखा रहे? अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, अस्अलु का, आपसे दुआ करता हूँ, मिन खैरी, खैर का। अब यहाँ तक तो दुआ में कोई खास हमको चीज नजर नहीं आ रही। अब आगे देखिए क्या है, मा सअला का, मा जो, सअला का जो मांगा है, मिन मिन खैरी, मा सअला का, मिनहु जो मांगा है आपसे, नबियू का, आपके नबी ने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि अब है यहाँ दुआ में खास बात, यहाँ क्या हो गया, अल्लाह की रसूल जो है, शेयर करिए ना। अरे स्क्रीन नहीं आ रही? नहीं। अरे वो बताइए ना भाई। अल्लाह अकबर, ये देखिए ये मैं स्क्रीन पे लिख रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ ये आपकी आ रही है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जी आ रही है ना कि जी अल्लाह, ऐ अल्लाह, इन्नी, बेशक मैं, अस्अलुका, मैं आपसे मांगता हूँ, मिन खैरी, भलाई, मा साला का, जो आपसे मांगा है, जो कुछ भी, नबियू का, आपके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। कि अब क्या हो गया कि एक दुआ मल्टीपुल हो गई, कि एक आदमी खैर मांग रहा, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, अब उसकी जो है 100 नंबर हैं कि साहब घर भी हो, बीवी भी हो, बच्चे भी हो, अहल भी हो, घर हो, फला हो, फला हो, फला हो। तो 100 नंबर जो कंप्लीट हो रहे हैं, तो उसमें यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं पे दुआ कंप्लीट नहीं हो रही, मिनहु, नबियू का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर अल्लाह के रसूल ने उनको कहा कि ये कहो, वा आ और आऊज़ु, मैं पनाह मांगता हूँ, बिका, आपकी, मिन शर्री, हर शर से, मिन शर्री, हर शर से, मा सअला का, मा जो कुछ, सअला का जो आपसे मांगा है, मिनहु, आपके नबी ने, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब यहाँ पर क्या हो गया
दूसरे पॉइंट में अल्लाह के रसूल ने बता दिया कि भाई ये जो दुआ है कि मैं आपकी पनाह में आता हूँ हर उस शर्त से जिस जिस शर की पनाह अल्लाह के रसूल ने मांगी है। तो अब आप देखिए कि एक दुआ सारी दुआओं पर, और फिर आगे क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अंतल मुस्तान, व अंतल मुस्तान, अंता आप, और आप हैं मुस्तान जिनसे मदद तलब की जाती है। व अंतल मुस्तान व अलैकल बलाग, और आपको मेरी दुआ पहुंचाना है। वला हौला, और नहीं है ताकत, वला कुव्वत, और नहीं है कोई ताक़ुवत, इल्ला मगर, बिल्लाही अल्लाह की, अल अज़ीम जो बड़े हैं। तो मेरे जितने भी साथी हैं ये मेरे साथ ये दुआ आप पढ़ लीजिए। तो हमारे लिए पढ़ लीजिए का मतलब ये कि अब पढ़ ले के ख़त्म नहीं है, कि ये वैक्सीन नहीं है कोरोना का कि एक बार लगा दिए ख़त्म। ये हमारे लिए जिंदगी भर की दवा है, दुआ है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरी मा सअलका मिन्हु नबियुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अऊज़ु बिका मिन शर्री मस्तआज़ा, सॉरी यह है मस्तआज़ा जो आपसे पनाह चाही है, मस्तआज़ा जो पनाह चाही है, मिन्हु नबियु का आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, व अंतल मुस्तआन व अलैकल बलाग वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये दुआ को मैं ग्रुप में भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ऐ मौला ताला, हम आपके बंदे हैं, ऐ मौला आप हमारे रब हैं, ऐ मौला आप ही हमारी ज़रूरतों को पूरा फरमाने वाले हैं। ऐ मौला हम मोहताज हैं, हम बंदे हैं, ऐ मौला हमारी ज़रूरतों को पूरा फरमाइए। ऐ मौला खैर और आफ़ियत की ज़िंदगी अता फरमाइए। ऐ मौला ताला, आज बारात हैं, जुमा की रात है, अय्याम बीद हैं, ये मुबारक मजलिस है। ऐ मौला ताला, हमें दुआ करने वाला, आपसे मांगने वाला फरमा दीजिए। ऐ मौला, हमारा यकीन है, हमारा एतक़ाद है कि मौला आप दाता हैं, आप देते हैं। ऐ मौला, आप हमें देने वाले, ऐ मौला हमें आपसे लेने वाला फरमा दीजिए। ऐ मौला, अगर आप नवाज दें तो आपके ख़जानों में कमी होने वाली नहीं है। ऐ मौला करीम, हम सभी आपकी बारगाह में हाथ फैलाए हुए हैं। ऐ मौला ताला, हमें हमारे अहल अयाल को कबूल फरमा लीजिए। ऐ मौला, हमारे घरों में खैर बरकत अता फरमा दीजिए। ऐ मालिकुल मुल्क, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ऐ मौला, हर तरह के खैर और भलाई के ख़जाने आपके हाथ में हैं। ऐ मौला ताला, आप अगर नवाज दें, आप लुटा दें तो कोई आपसे पूछने वाला नहीं है। और आपने अपने बारे में फरमाया है कि इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, ऐ अल्लाह बेहद हिसाब आप नवाजते हैं। ऐ मौला ताला, हमें सेहत व आफियत अता फरमा, खैर और भलाई अता फरमा, हिदायत और इस्तिक़ामत अता फरमा। ऐ मौला, हमारे लिए हर तरह के ज़ौफ़ से, कमज़ोरी से, बीमारी से, बुराई से, शर और फितन से और ज़लालत से ऐ मौला हिफाजत फरमा। ऐ मौला ताला, आप ऐलान फरमा रहे हैं कि है कोई जो झोली फैलाए जिसकी झोलियां भर दूं। ऐ मौला, हम अपने दामन, ऐ मौला अपने हाथ
تیرے دربار میں اٹھائے ہوئے ہیں، اے مولا تعالی اے دلوں کے بھید کو جاننے والے، اے عالم الغیب و شہادہ، اے مولا ہمارے مانگنے کو قبول فرما، اے مولا ہمیں مانگنے والا فرما دیجیے، اے مولا ہمیں قبول فرما لیجیے، اے مولا ہماری نسلوں کی نسلوں کو قبول فرما لیجیے، اے مولا ہمارے اہل عیال کو قبول فرما لیجیے، اے مولا اگر آپ قبول فرما لیں تو کوئی آپ سے سوال نہیں کرے گا کہ اے مولا آپ نے کیوں قبول فرمایا، اے مولا آپ محتاج نہیں ہیں، مولا ہم محتاج ہیں، اے مولا تعالی ہماری حاجتوں کو پورا فرما دیجیے، اے مولا دین ہماری ضرورت ہے، مولا اس کا یقین عطا فرما دیجیے، اے مولا تعالی ہمارے اہل عیال کو، ہم کو کسی آفت سے، امتحان سے نہ گزاریے، اے مولا نفس و شیطان کے، اے مولا ہر طرح کے حاسدین سے، شرپسندوں سے، بدخواہوں سے، اے مولا بد نظریوں بد نظروں سے مولا حفاظت فرما لیجیے، اے مولا تعالی دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے، اے مولا تعالی ہر طرف سے خیر اور بھلائی عطا فرما دیجیے، اے مولا ہر طرف سے شر سے حفاظت فرما لیجیے، اے مولا تعالی تیری بے شمار نعمتیں ہیں، اے مولا بے حساب آپ نے نوازا ہے، مولا آپ نے ایمان عطا فرمایا ہے، اے مولا ایمان کی قدر کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے مولا ایمان کی حفاظت کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے مولا مومن بنے رہنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے مولا زندگی بھر ایمان پر اسلام پر جما دیجیے، اے مولا خاتمہ بالخیر فرما دیجیے، اے مولا تعالی ایمان اور اسلام اور احسان عطا فرما دیجیے، اے مولا تعالی اے دلوں کے پھیرنے والے ہمارے دلوں کو پھیر دیجیے، اے دلوں کے جمانے والے ہمارے دلوں کو جما دیجیے، اے مولا تعالی آپ کے چاہنے سے ہی سب کچھ ہوتا ہے، اے مولا ہمارے چاہنے سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، اے مولا آپ نے، آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دعائیں تقدیر کو پلٹ دیتی ہیں، اے مولا تعالی اے مولا ایسی دعا کی توفیق عطا فرما کہ جو ہماری بری تقدیر کو اے مولا پلٹ دے، بدل دے، اے مولا ایسی دعا کی توفیق عطا فرما جو ہمارے مقدر کو تیری پسندیدہ زندگی والی فرما دے، اے مولا محتاجگی کی زندگی سے حفاظت فرما، اے مولا آج ہمارے بے حساب بیماریاں برائیاں ہیں، اے مولا انسانیت بل بلا رہی ہے، اے مولا اس میں جو بیمار ہیں اے مولا بہت سے ساتھیوں نے دعاؤں کے لیے گزارش کی ہے، اے مولا ان کو ان بیماریوں سے محفوظ فرما لیجیے، ان کو صحت و شفا عطا فرما دیجیے، اے مولا تعالی آپ کی بارگاہ میں مانگنے والا کبھی محروم نہیں ہوتا ہے، اے مولا ہمارے مانگنے والا ہمیں بنا دیجیے، اے مولا ہماری دعاؤں میں کیفیت عطا فرما دیجیے، اے مولا ہمارے ان بول کو اے مولا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے سرفراز فرما دیجیے، اے مولا تعالی ہر بیماری سے، برائی سے، ہر ضعف سے، ہر کمزوری سے، ہر طرح کے خلل سے، اے مولا ہر طرح کی ضلالت اور گمراہی سے، اے مولا ایمان کے بعد گمراہی سے، ارتداد سے، الحاد سے، اے مولا موجودہ دور کی فتنوں سے مولا ہماری حفاظت فرما، اے مولا ہماری بچیوں کی حفاظت فرما، اے مولا تعالی بڑے عجیب واقعات ہیں، اے مولا امت مسلمہ اس چوراہے پر کھڑی ہو چکی ہے کہ جہاں پر ہنسنے والے ہنس رہے ہیں، اے مولا ہماری عزتیں نیلام ہو رہی ہیں، اے مولا تعالی ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، ہماری بیوی بچیوں کی حفاظت فرما، اے مولا جو گمراہ کرنے والے ہیں، گمراہیاں پھیلانے والے ہیں مولا ان سے حفاظت فرما، اے مولا تیری بے حساب نعمتیں ہیں، اے مولا تیری ان نعمتوں کی قدر کی توفیق عطا فرما، اے مولا تعالی ان نعمتوں کی قدر کے ذریعے سے اے مولا تعالی ہمارے لیے تیری عبادت والی، تیری شکر گزاری والی زندگی عطا فرما، اے مولا ہمیں بہت سے بیمار ہیں، اے مولا ہمارے ساتھیوں کے دوست احباب بیمار ہیں، بڑے چھوٹے بیمار ہیں، اے مولا جو جو بیمار ہیں مولا ان سب کو صحت عطا فرما، شفا عطا فرما، اے مولا اسباب اور وسائل ہیں لیکن اے مولا حقیقت میں شفا تو آپ دینے والے ہیں، اللہم انت الشافی لا شافی الا انت شفاؤک لا یغادر سقما، اے مولا ہمارا یقین ہے اور عقیدہ ہے کہ اے مولا تعالی جو آپ کرتے ہیں
اے مولا وہ آپ کی حکمتوں سے خالی نہیں ہے۔ اے مولا تعالی، اے مولا ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک فرما، ہماری بیویوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک فرما۔ اے مولا ہمارے شوہروں کو خیر اور بھلائی کی روزی عطا فرما۔ اے مولا تعالی ہمارے بھائی بہنوں کو قبول فرما۔ اے مولا ہمارے خاندانوں میں الفت اور محبت عطا فرما۔ اے مولا ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سروں پر قائم اور باقی رکھی۔ اے مولا تعالی ہمارے متعلقین اور متعلقات کی حفاظت فرما۔ اے مولا تعالی امت مسلمہ کو توڑنے لڑانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، اے مولا امت میں اتحاد عطا فرما۔ اے مولا ہمیں قرآن سے جوڑ دیجئے، اسلام سے جوڑ دیجئے۔ اے مولا بندے کے ذریعے اے مولا جو کام آپ لے رہے ہیں مولا یہ محض آپ کا فضل ہے۔ اے مولا 1 مہینے پہلے اے مولا بندہ اس قابل تھا کہ اے مولا ایک لفظ اپنی زبان سے بول نہیں سکتا تھا۔ اے مولا تعالی ایک گھونٹ پانی اپنے منہ میں نہیں لے سکتا تھا، لیکن اے مولا آپ نے کرم فرمایا۔ اے مولا زندگی بھر اے مولا تعالی محتاجگی سے محفوظ فرما دیجیے۔ اے مولا ایسی بیماریوں سے محفوظ فرما دیجیے کہ جس سے اے مولا لا علاج ہو۔ اے مولا تعالی ہمارے ساتھیوں کو اس طرح کی لا علاج بیماریوں سے محفوظ فرما۔ اے مولا جو علاج ہے اس میں شفا عطا فرما۔ اے مولا تعالی ہمارا رخ درست فرما، ہماری پیشانیوں کو تیری بارگاہ میں جھکنے والا فرما۔ اے مولا ہمارے ہاتھوں کو تیری بارگاہ میں اٹھنے والا فرما۔ اے مولا ہمارے وقت کو، ہمارے مال کو، ہمارے جان کو، ہماری صلاحیتوں کو اے مولا تو قبول فرما۔ اے مولا اگر تو قبول فرما لے تو اے مولا یہ ہم پر احسان ہوگا۔ اے مولا ہم محتاج ہیں اے مولا، تیرا دین کسی کا محتاج نہیں ہے۔ اے مولا تعالی اس موقع پر بہت سے بھائی بہنوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے۔ اے مولا جن جن بھائیوں نے، جن جن حضرات نے، خواتین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، امیدیں رکھتے ہیں اے مولا، جن کا ہم پر حق ہے اے مولا ان سب کی دعائیں ان کے حق میں۔ اے مولا بندے کے لیے، بندے کی دعائیں، بندے کو بھی صحت عطا فرما، عافیت فرما۔ اے مولا معذوری سے، مجبوری سے محفوظ فرما۔ اے مولا غیب سے اسباب اور وسائل اور ذرائع مہیا فرما۔ حلال روزی کے دروازے آپ کھول دیجیے، حرام ہم سے آئے مولا ہماری حفاظت فرما دیجیے۔ اے مولا تعالی فلسطین بلبلا رہا ہے، لبنان بلبلا رہا ہے، یمن بلبلا رہا ہے۔ اے مولا آج امت مسلمہ کا اے مولا ساری دنیا مذاق بنائی ہوئی ہے۔ اے مولا لاکھوں لاکھ بندوں کو اے مولا گھروں سے اے مولا اجاڑا گیا۔ اے مولا آج ان کو در بدر کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ اے مولا تو جانتا ہے، اے مولا ان کی مصیبتوں سے آپ واقف ہیں۔ اے مولا ان کے گھر اجاڑ دیے گئے، اے مولا ان کے شہر اجاڑ دیے گئے۔ اے مولا اجاڑنے والوں کو اجاڑ دیجیے، نیست و نابود فرما دیجیے، ذلیل و رسوا فرما دیجیے۔ اے مولا کیفر کردار تک پہنچا دیجیے۔ اے مولا بڑے نازک وقت ہیں، اے مولا کیسے نازک گھور سے دور سے اے مولا یہ فلسطینی مجاہدین اور فلسطینی گزر رہے ہیں۔ اے مولا تعالی ان کو دیکھ کر اے مولا ہمیں تیری نعمتوں کی قدر کی توفیق عطا فرما۔ اے مولا حرمین شریفین کی حفاظت فرما، فلسطین کی مسجد اقصی کی حفاظت فرما، سارے عالم میں اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرما، اور بالخصوص ہندوستان میں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں مولا ان کو ناکام فرما۔ اے مولا ہمارے بڑے اور ہماری جو تنظیمیں ہیں، تحریکیں ہیں اے مولا جو حضرات کام کر رہے ہیں مولا سب کو قبول فرما۔ اے مولا اس موقع پر میرے جو محسنین ہیں اے مولا ہمارے ددیال، ننیال، سسرال کہ مولا جو مرحومین ہیں اے مولا جو بھی مرحوم ہو چکے ہیں مولا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، اعلیٰ علیین میں مقام عطا فرما۔ اے مولا ہمارے والدین، جن کے بھی والدین باحیات ہیں اے مولا ان کی عمروں میں درازی فرما، جن کے والدین مرحوم ہو چکے ہیں مولا انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما۔ اے مولا بالخصوص جناب ڈاکٹر شیخ چاند صاحب، مولانا رضوان القاسمی صاحب، مولانا برہان الدین صاحب، جناب قاسم محی الدین پٹیل صاحب، جناب محی الدین صاحب، جناب احمد الدین احمد صاحب، بھائی شہاب الدین اور وسیم قادر صاحب، اور اسی طریقے سے عزت علی صاحب۔ اے مولا ہمارے جو مرحومین ہیں
اے مولا جو ہمارے محسنین ہیں اے مولا ان سب کو بہتر سے بہتر بدلہ عطا فرما۔ اے مولا اس موقع پر بندہ اپنے ان تمام ساتھیوں کے حق میں دعا کرتا ہے اور سارے حضرات اور خواتین کے حق میں کہ جو بندے کی اس مشن سے جڑے اور جوڑ رہے ہیں اے مولا وہ اپنے طور پر لگے ہوئے ہیں، اے مولا ان کے مسائل کو حل فرما، ان کے حالات کو سدھار دیجیے، ان کے لیے بہتر فیصلے فرما۔ اے مولا ہماری اولاد کے لیے بہتر رشتے عطا فرما، اے مولا ان کے لیے بہتر مستقبل عطا فرما، اے مولا ان کی ایمان اور اسلام کی حفاظت فرما، اے مولا کریم جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما۔ اے مولا تیری بارگاہ ہی میں مانگنا ہے، تجھ ہی سے مانگنا ہے، اے مولا ہمیں مانگنے والا فرما۔ اے مولا تعالی جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گیا ہے وہ بھی عطا فرما۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک ورسولک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک ورسولک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ، ولا حول ولا قوة الا باللہ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔ جی ایک اعلان یہ کرنا تھا کہ کل چھٹی رہے گی اور انشاءاللہ پھر ہم پیر کو ہماری ملاقات ہوگی، اور کسی ساتھی کو کوئی سوال ہو کوئی بات ہو تو آپ عرض کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی ساتھی؟ جی نہیں، چلیے انشاءاللہ پھر پیر کو ملاقات ہوتی ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ಮಕ್ಕಳು ಆಯ್ತು ಸೋತ್ಲ ಧನ್ಯಾನಿಲ್ಲ